آج کا سوال۔ عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے بارے میں قرآن میں کیا دیا گیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ان کا قتل صلیب کراس پر ہوا، بی، ان کا قتل نہیں ہوا بلکہ بڑھاپے میں انتقال ہوا، سی، وہ دنیا میں ہی ہیں لیکن چھپے ہوئے ہیں، ڈی، انہیں اللہ نے زندہ ہی اٹھا لیا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: منافق جو اسلام کا دکھاوا کرتے ہیں لیکن مسلم نہیں ہوتے، جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ان کی نماز میں ان میں سے کون سی چیز نہیں ہوتی؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، دھیان لگا کر پڑھتے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔